अस्सलामुअलैकुम मुहिब वतन पाकिस्तानियों। इस टाइम पर जब इमरान खान जेल में हैं, असूली तौर पर तब पूरे पाकिस्तानियों को सड़क पर होना चाहिए था, लेकिन 9 मई के वाक़े के बाद जिस तरह कंपनी ने लोगों के दिलों में खौफ डाला, लोग चाहते तो इमरान खान को हैं, लेकिन डर से सड़कों पर नहीं आ रहे। कुछ मजबूर हैं, कुछ मजदूर हैं और कुछ का रोज़गार है। इसीलिए लोग अपने दिल से यजीद का खौफ ख़त्म नहीं कर पा रहे। लेकिन कोई तो इमरान खान को जेल में जाकर ये बताए कि आज आपका खिलाड़ी पेशावर में 3/4 से इलेक्शन जीत गया है। इमरान खान यही चाहते थे कि पाकिस्तानी अवाम उनमें इतना शऊर आए कि उनको पता हो कि हमने किसको वोट की ताकत से लाना है। कंपनी बहुत ज़्यादा परेशान हो चुकी है क्योंकि इमरान खान को तो ये जेल में डाल चुके हैं। अब किस किस वोटर को घर से पकड़ेंगे और जेल में डालेंगे। इलेक्शन इमरान खान जो हैं वो यही चाहते थे कि पाकिस्तान में फेयर इलेक्शन हो। असल में अवाम जो है उसने इस दफ़ा अपना वोट का इस्तेमाल करके इनके मुंह पर ज़ोरदार तमाचा मारा है। ये उनको बर्दाश्त नहीं है। नई प्लानिंग फिर से शुरू की जा रही है। अब पूरी पाकिस्तानी कौम ये जानना चाहती है कि आखिर इमरान खान के साथ जेल में क्या हो रहा है, उनको क्या दिया जा रहा है, क्या नहीं दिया जा रहा। क्या नवाज शरीफ जो कि पहले ही अटक जेल में रह चुके हैं, उनको कौन सी सहूलतें जो हैं वो दी गई हैं, और इमरान खान जो हैं उनके पास जेल की कौन कौन सी सहूलतें हैं। तो मुझे वतन पाकिस्तानियों में आपको ये बताती चलूँ कि कल पूरा दिन इमरान खान को जहील और ख्वार करने के बाद तकरीबन रात के टाइम जब मगरिब से थोड़ा सा टाइम ऊपर था, तब इमरान खान को अटक जेल में लाया गया। और अब ये लोग ये नया बयानिया लेकर आए हैं कि अवाम जो है वो एहतजाज के लिए नहीं निकली। तो मैं इनसे ये पूछना चाहती हूँ कि जब अवाम एहतजाज के लिए नहीं निकल रही तो आपको किस चीज़ का डर है? जेल में कमांडोज और रेंजर्स को क्यों तैनात किया गया है? अटक के तकरीबन 2 किलोमीटर के इलाके में आप लोगों ने 144 की दफ़ा को क्यों नाफिज किया है? जब आपको पता है कि अवाम सत्तू पीकर सो रही है, तो फिर डर किस चीज़ का है? जब आपको पता है कि इमरान खान अवाम को सड़कों पर निकालने में कामयाब नहीं हो सके, अवाम डर चुकी है, अवाम के दिलों में आसिम मुनीर का खौफ बैठ चुका है, तो फिर आपने क्यों दफ़ा 140 लगाई है? तो दाल में कुछ तो काला है, कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। टीवी चैनल वाले कुछ नहीं दिखा रहे। पाकिस्तान के तकरीबन सभी जगहों पर अवाम एहतजाज कर रही है, लेकिन असल में प्लानिंग ये थी कि इस दफ़ा जब अवाम निकलती है तो अवाम को इश्तियाल दिलवा कर एक दफ़ा फिर से 9 मई की तारीख रकम की जाए, और जो पीटीआई के 1-2 बंदे रह गए हैं उनके ऊपर दोबारा से केसेस जो किए जाएं। और इस सिलसिले में सबसे पहला बयान जो है वो पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा। असूली तौर पर तो ये उख्ता जो है ये बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है, और अपने वज़ीर दिफ़ा का बयान सुनकर आपका इस पर थू थू करने को दिल करेगा कि ये किस तरह पाकिस्तानी अवाम को इश्तियाल दिलवा रहा है। उसने कहा कि भुट्टो को जब फांसी हुई थी तो उसके बाद पाकिस्तानी अवाम जो थी उसने अपने आप को आग लगा ली थी, यानी कि ये मुल्क में इंतशार फैलाना चाहते हैं। मैंने तो आपको पहले दिन कहा था कि पीटीआई का कोई भी वर्कर 9 मई के वाक़े में मुलविस नहीं है। ये पूरी प्लानिंग की गई थी ताकि इमरान खान के ऊपर कुछ तो ऐसा सॉलिड केस बने कि इसकी पार्टी को तोड़ा जाए। मेरे हाल में तो पार्टियां कभी नहीं तोड़ती जब तक लोग खुद गद्दार ना हो। इमरान खान की पार्टी में ऐसे गद्दार बैठे थे जो कि इमरान खान की एग्जैक्ट बातों को वॉइस मैसेजेस के ज़रिए आसिम मुनीर कंपनी तक पहुंचाते थे। आपको क्या लगता है कि इमरान खान को ऐसे ही लोगों ने गिरा लिया? कोई बंदा भी तब तक नहीं गिरता जब अपने घर के बंदे जो हैं वो गद्दारी ना करें। इमरान खान तो पार्टी से बातें डिस्कस करते थे, और वो इमरान खान की वॉइस रिकॉर्डिंग जो थी, जिस तरह इमरान खान एज इट इज़ बात कर रहे हैं, वो वॉइस रिकॉर्डिंग आगे इस्टेब्लिशमेंट को भेजते थे, और फिर इस्टेब्लिशमेंट अपना नया पैंतरा उसी हिसाब से बदलती थी। तो ये काले भेड़िए और काले सांप जो हैं फिलहाल तो पार्टी से निकल चुके हैं, लेकिन अभी भी ये खदशा है
کہ ایک دو بندے میں ابھی ان کا نام نہیں لیتی، کیونکہ پی ٹی آئی والے جو ہیں وہ پہلے ہی عمران خان کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہیں اور افسردہ ہیں۔ لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پھر بھی وہ اسی لیے رکے ہوئے تھے کہ اگر عمران خان جیل میں جاتے ہیں تو کرسی ہمیں ملے گی۔ یہ جو پرویز ہٹک نامی کیڑا ہے، سگریٹ کی شکل والا، یہ اسی لیے عمران خان کے بازو میں گھسا ہوا تھا۔ اصل میں یہ پہلے دن سے اسٹیبلشمنٹ کا بندہ تھا۔ اس کی یہی گیم تھی کہ عمران خان جو ہیں وہ پارٹی کی چیئرمین شپ مجھے سونپیں گے، لیکن عین وقت پہ عمران خان تو ان کو بالکل بھی نہیں پہچان سکے۔ وہ تو ان کو اپنا لائل سمجھتے تھے۔ وہ تو جب 9 مئی کا واقعہ ہوا ہے تو اس کے بعد جس طرح ان لوگوں نے پلٹیاں کھائی ہیں، کلا بازیاں کھائی ہیں، اصل میں ان لوگوں نے خود ہی اپنے آپ کو ننگا کیا ہے۔ عمران خان ان کو نہیں پہچان سکے۔ اگر عمران خان میں اتنی پرکھ ہوتی تو جو نظریاتی لوگ تھے وہ تو آج بھی عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور یہ جو ادھر سے گھس بیٹھے تھے، جو کہ جان بوجھ کر پلانٹ کیے گئے تھے، وہ اپنی پلانٹیشن کمپلیٹ کرنے کے بعد ان کو پیچھے ہٹا لیا گیا۔ اس میں فواد چودھری ہے، اس میں اسد عمر ہے، اس میں بڑے بڑے نام ہیں۔ تو ان کا مقصد صرف یہی تھا کہ عمران خان کو ہم نے نیچے سے کمزور کرتے رہنا ہے، اور جب وہ ایک پوائنٹ آئے گا تو ہم لوگ پیچھے ہٹ جائیں گے۔ یہ 9 مئی تو ایک بہانہ تھی۔ ان لوگوں نے عمران خان کو ہر قیمت پر جو ہے وہ جوڑنا کیا بلکہ توڑنا تھا، اور عمران خان کو جیل میں بیچ کر پارٹی پر قبضہ کرنا تھا۔ اور پھر جس طرح کی نواز شریف اور پیپلز پارٹی ڈیلنگ کر رہی ہے، یہ لوگ کرپشن کرتے ہیں، جیل میں جاتے ہیں، وہاں سے دوبارہ جرنیلوں سے ڈیل کرتے ہیں اور واپس آتے ہیں، ان لوگوں نے بھی یہی کرنا تھا۔ لیکن اللہ نے ان سب چہروں کو بے نقاب کیا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جیل میں عمران خان کے ساتھ کیا سلوک کیا جا رہا ہے۔ ابھی جو اطلاعات آ رہی ہیں جیل سے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ بالکل ٹھیک ہیں۔ انہوں نے صبح کو ناشتہ کیا، ناشتے میں ان کو بریڈ وغیرہ جو بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ دی ہیں، لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عمران خان کو وہ کیٹیگری نہیں دی گئی جو کہ نواز شریف کو ملی تھی، کیونکہ نواز شریف تو ڈیل کر کے گیا تھا۔ نواز شریف کو پتا تھا میں نے ڈیل کر کے واپس آ جانا ہے۔ اس کو ایک کیٹیگری دی گئی تھی جس میں آپ کو بہت زیادہ سہولتیں ہوتی ہیں، آپ کو ایک دو بندے جیل میں سے ہی ملتے ہیں جو آپ کے کام کاج کرتے ہیں، آپ کو وہاں اے سی کی سہولت ملتی ہے، آپ کو ٹیلی ویژن ملتا ہے تاکہ آپ حالات حاضرہ سے واقف رہیں، آپ کو نیوز پیپر ملتا ہے، اس کے علاوہ آپ کو بہت لگژری بیڈ روم ملتا ہے، یعنی کہ آپ سمجھیں کہ آپ جیل میں تو ہیں اور اصل میں آپ اپنے گھر میں ہیں۔ عمران خان کو یہ سہولتیں نہیں دی گئی جان بوجھ کر، کیونکہ عمران خان کو تو ہم نے اویئر نہیں رکھنا، عمران خان کو تو ہم نے تنگ کرنا ہے۔ وہاں پر ایک چٹائی پڑی تھی اور جیل حکام کے مطابق عمران خان کو میٹرس دیا گیا ہے، ایک نظر کی اینک دی گئی ہے، کیونکہ عمران خان جو ہے وہ اپنے ساتھ نظر کی اینک نہیں لائے تھے، اور جیل حکام جو ہے وہ پاکستانی عوام کو صرف مطمئن کرنے کے لیے کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کو کھانے میں مکس دال یعنی مسور دال، مونگ اور روٹی دی گئی ہے، اور عمران خان نے جو ہے وہ ان کی کوئی بھی چیز نہیں کھائی۔ ظاہر ہے کیوں کھائیں، اس میں سلو پوائزننگ ہوگی۔ ان کا مقصد ایک ہی ہے کہ عمران خان اگر ہم مارتے ہیں تو پاکستانی عوام تو نہیں مانے گی، کسی قیمت پر ہمارے پروپیگنڈے کو قبول نہیں کرے گی، اس لیے کھانے میں سلو پوائزننگ ڈالتے جائیں ڈالتے جائیں ڈالتے جائیں، اور آخر میں ہم یہ کہیں کہ عمران خان کو ڈپریشن ہو گیا تھا، عمران خان کو یہ بیماری تھی، عمران خان کو وہ بیماری تھی، تو ظاہر ہے پھر عوام کیا کرے گی؟ عوام تو آگے سڑکوں پر نہیں نکلی بقول ان کے، اس لیے عمران خان نے بہت زیادہ عقل مندی کی ہے، اور وہاں پر جو ہے عمران خان نے فروٹس کھائے۔ لیکن کوئی بھی چیز کھانا سیف نہیں ہے، آج کل فروٹس میں کون سا کوئی انجیکشن نہیں لگ سکتا، کیونکہ کمپنی کی پلاننگ آپ جانتے ہیں بہت زیادہ بری ہوتی ہے۔ اور دوسری طرف جب جیل حکام یہ مطمئن کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب ٹھیک ہے، تو پھر اگر وہ ٹھیک ہیں تو ان کے وکلا کو ان سے ملنے کیوں نہیں دیا جا رہا؟ دوسرا سوال تو محب وطن پاکستانیہ جان لو کہ عمران خان کے ساتھ کل رات کو بہت کچھ ہوا ہے، اسی لیے ان کے وکلا کو نہیں ملنے دیا جا رہا، اسی لیے تو ہفتے کا دن جو ہے اس کا انتخاب کیا گیا تھا کہ عمران خان کو ہر حد تک ٹارچر کیا جائے۔ آپ کو یاد ہے عمران ریاض خان نے آپ کو کہا تھا کہ مجھے رات بھر نہیں سونے دیا گیا، مجھے ذہنی طور پر مفلوج کر دیا گیا تھا، کھانے میں کچھ ایسا تھا، اور عمران خان تو ان کو ایک آنکھ نہیں اچھا لگتا، کمپنی ہر قیمت پر عمران خان کو جو ہے وہ مائنس کرنا چاہتی ہے۔ تو دوسری طرف میں آپ کو یہ خبر بتاتی چلوں کہ ہمایوں دلاور جو ہے جس نے جس یونیورسٹی میں لندن میں جا کر جو ہے وہ خطاب کرنا ہے، ان کی ای میل میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتی ہوں،
خدا کے لیے وہاں جا پر ای میل کیجئے، میں لنک بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گی تاکہ ان کو پتہ چلے کہ یہ بندہ جو ہے اس نے قانون کے ساتھ کس طرح پاکستان میں کھلواڑ کیا ہے۔ صرف ایک اس بندے کی لالچ کی وجہ سے عمران خان پھنس